Assalamu alaikum and good morning, dear students. The name of our topic is Reaching the Age of Adolescence, and today we will discuss about the determination of sex in babies, or how is the sex of the baby determined. तो यानी जो बच्चा पैदा होगा वो लड़का होगा या लड़की, ये किस तरह तय होता है, यानी ये सेक्स डिटरमाइन किस तरह होता है। तो जो फर्टिलाइज्ड एग होता है या ज़ायगोट होता है, जो यूट्रस के अंदर जो है जिसकी ग्रोथ होती है, उसमें सेक्स डिटरमिनेशन की इंस्ट्रक्शंस होती हैं। यानी वो इंस्ट्रक्शन कहाँ पर होती हैं, वो जो उसमें थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं ज़ायगोट के अंदर, उसके न्यूक्लियस के अंदर, उनको क्रोमोसोम्स कहा जाता है। क्रोमोसोम्स हर एक सेल के न्यूक्लियस में मौजूद होते हैं, और जितने भी यानी दुनिया में जानदार चीज़ें हैं, हर एक में क्रोमोसोम्स होते हैं, हर एक के सेल्स के न्यूक्लियस में होते हैं, न्यूक्लियाई में होते हैं। इंसानों में 23 पेयर होते हैं, 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं हर एक न्यूक्लियस में। जितने भी सेल्स हैं उनके हर एक न्यूक्लियस में 23 पेयर सेल्स होते हैं, और उन 23 पेयरों में से एक पेयर जो होता है उसे सेक्स क्रोमोसोम्स कहा जाता है। यानी 2 क्रोमोसोम्स जो हैं उनको सेक्स क्रोमोसोम कहा जाता है। एक को एक्स कहते हैं और दूसरे को वाई। अब फीमेल जो होते हैं, फीमेल्स में 2 एक्स क्रोमोसोम्स होते हैं, जबकि मेल में एक क्रोमोसोम होता है एक्स और दूसरा होता है वाई। अब ये जो गैमीट्स बनते हैं, यानी एक्स और स्पर्म्स, फीमेल एंड मेल गैमीट्स जो हैं, वो उनमें एक सेट होती है क्रोमोसोम्स की, यानी 23 क्रोमोसोम्स होते हैं। उनमें 23 पेयर्स नहीं होते हैं, सिर्फ 23 क्रोमोसोम्स होते हैं। 23 क्रोमोसोम होते हैं यानी ओवम में, और 23 क्रोमोसोम होते हैं स्पर्म में। अब जब इनकी फर्टिलाइजेशन हो जाती है, फर्टिलाइजेशन से ये 2 गैमीट्स मिलकर एक सेल बनाते हैं जिसको ज़ायगोट कहा जाता है, और ज़ायगोट में फिर 23 पेयर्स हो जाते हैं। लेकिन अब ये जो फीमेल गैमीट्स हैं ये एक ही किस्म के होते हैं, यानी इनमें सिर्फ एक्स क्रोमोसोम होता है। लेकिन जो स्पर्म्स होते हैं, स्पर्म्स 2 किस्म के होते हैं, आधों में एक्स क्रोमोसोम्स होते हैं और दूसरों में वाई क्रोमोसोम्स होते हैं। अब जब कभी एक्स क्रोमोसोम वाला स्पर्म फर्टिलाइज हो जाएगा एग से, तो जो ज़ायगोट बनेगा उसमें दोनों एक्स क्रोमोसोम्स आएंगे, और उस ज़ायगोट की बाद में जो डेवलपमेंट हो जाएगी, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जो भी डेवलपमेंट्स हैं वो पूरी हो जाएंगी, और जो बच्चा वहाँ पर होगा वो फीमेल चाइल्ड होगा। अब इसी तरह अगर बाई चांस ऐसा स्पर्म जिसमें वाई क्रोमोसोम हो वो एग के साथ फर्टिलाइज हो जाए, तो फिर जो ज़ायगोट बनेगा उसकी आहिस्ता आहिस्ता डेवलपमेंट होगी और वहाँ पर मेल चाइल्ड पैदा होगा। यानी अब ये बात आपकी जहन में अच्छी तरह समझ आ गई होगी कि जो सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं वही डिटरमाइन करते हैं कि जो बच्चा पैदा होगा वो लड़का होगा या लड़की होगी। अब इसमें डिपेंड करता है जो फादर है उसके जो यानी गैमीट्स हैं, उसमें जो स्पर्म्स होते हैं उनमें यानी एक्स भी होते हैं और उसमें वाई क्रोमोसोम्स भी होते हैं। अब इसके लिए जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो यानी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो है वो फादर की तरफ से होती है। अब हमारे समाज में एक किस्म का यकीन बन गया है कि मदर जो है वो रिस्पॉन्सिबल होती है अपने बच्चे की, यानी जो लड़की हो या लड़का हो उसके लिए जिम्मेवार उसको ठहराया जाता है। यानी अगर किसी घर में सिर्फ बच्चियाँ ही पैदा हो रही हैं, लड़कियाँ ही पैदा हो रही हैं, तो उसके लिए समाज में इस तरह का एक ज़हन बन चुका है लोगों का कि
اس کے لیے اس عورت کو قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے، لیکن سائنٹیفکلی یہ بات پروو ہو چکی ہے کہ اس میں عورت کا کوئی رول نہیں ہوتا ہے۔ عورت صرف ایک قسم کے گیمیٹس بناتی ہے، پیدا کرتی ہے، اور یہ مرد ہے جس میں 2 قسم کے گیمیٹس بنتے ہیں، اور وہی رسپانسبل ہوتے ہیں کہ پیدا ہونے والا بچہ لڑکا ہوگا یا لڑکی ہوگی۔ تو یہ تھا یعنی سیکس ڈٹرمنیشن، یعنی بچوں میں جو ہے لڑکے ہوں گے یا لڑکیاں کس طرح ہوں گی اس کے بارے میں۔ اب ہم نے ڈسکس کیا ان میں سیکس کروموزومز، یعنی انسان کے اندر 23 پیئرس آف کروموزومز ہوتے ہیں، جن میں ایک پیئر ہوتا ہے سیکس کروموزوم کا۔ اب جو باقی کے جو کروموزومز ہیں ان کے بارے میں ہم جو ہے پھر آگے والی کلاسوں میں پڑھیں گے۔ اب یہ جو ہارمونز ہیں، ہم نے آلریڈی ڈسکس کیا تھا کہ کچھ ہارمونز جو ہیں وہ جو ہے کنٹرول کرتے ہیں یعنی گیمیٹس کی پروڈکشن میں یا پھر یعنی ان کی ڈیولپمنٹ میں۔ تو اس کے علاوہ بھی کچھ ہارمونز ہوتے ہیں، یعنی ہارمونز ادر دین سیکس ہارمونز۔ تو یہاں پر ایک فگر ہے، فگر 10.5، اس میں آپ دیکھیں گے کچھ انڈوکرائن گلینڈس ہیں ہمارے جسم کے۔ جیسے سب سے اوپر اگر دیکھیں تو پیٹیوٹری گلینڈ ہے، اس کے نیچے ہم دیکھیں گلے کے اندر ہوتے ہیں تھائرائڈ گلینڈس، پھر جو ہے کڈنیز کے اوپر ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے گلینڈس جن کو ایڈرنل گلینڈس کہا جاتا ہے، اور پھر جو ہے پینکریاز ہیں، اس کے بعد کیا کہتے ہیں اس کو، اس کے نیچے جو ہیں وہ فیمیلز میں اووریز ہوتی ہیں اور میلز میں ٹیسٹیز ہوتے ہیں۔ یہ انڈوکرائن گلینڈز ہیں، یعنی یہ جو ہارمون سیکریٹ ہوتے ہیں پیٹیوٹری گلینڈ سے، وہ سٹیمولیٹ کرتے ہیں ٹیسٹیز اور اووریز کو، اور پھر وہ جو ہیں ہارمونز بناتے ہیں، کون؟ اووریز اور ٹیسٹیز۔ یہ ہم نے آلریڈی ڈسکس کیا ہے کہ پیٹیوٹری گلینڈ جو ہے وہ ایک انڈوکرائن گلینڈ ہے، یعنی انڈوکرائن گلینڈ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وہ گلینڈس جو اپنے ہارمونز کو بلڈ میں سیکریٹ کرتے ہیں۔ یہ برین سے اٹیچ رہتا ہے، یعنی برین کے پاس ہے، اور پیٹیوٹری کے علاوہ جو ٹیسٹیز ہیں اور اووریز ہیں یہ بھی انڈوکرائن گلینڈس ہیں، اور اس کے علاوہ تھائرائڈ گلینڈس ہیں، پینکریاز اور ایڈرنل گلینڈس، جو جیسا کہ اس فگر میں نظر آ رہا ہے۔ اب آپ نے دیکھا ہوگا کہیں اگر کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کا تھروٹ جو ہے، تھروٹ کافی بلجڈ ہوتا ہے، یعنی تھروٹ سے ان کو آگے سے یعنی جو نیچے ان کا گردن ہوتی ہے، نیچے سے گلے کے باہر ایک موٹا سا بلجنگ ہوتی ہے، تو وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ تھائرائڈ گلینڈ کی ایک بیماری ہوتی ہے، یعنی اس میں کیا ہوتا ہے کہ تھائروکسین گلینڈ جو ہے، تھائروکسین جو ہارمون ہے وہ اچھی طرح نہیں بن پاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ جو ایک بلجنگ جیسی نکل آتی ہے جس کو گوائٹر کہا جاتا ہے۔ تو آپ نے سنا ہوگا ایک بیماری ہے جسے ڈائبٹیز کہتے ہیں۔ ڈائبٹیز جو ہے جسے شوگر بھی کہا جاتا ہے عام لینگویج میں، یہ انسولین ہارمون ہوتا ہے ہمارے جسم میں پنکریاس سے جو بنتا ہے۔ یہ اگر کبھی ایسا ہوتا ہے کسی انسان کے جسم میں جو انسولین ہارمون ہے وہ کم مقدار میں اگر بنے تو اس کے نتیجے میں ایک بیماری ہو جاتی ہے جسے ڈائبٹیز کہتے ہیں، یا عام لینگویج میں شوگر بھی کہا جاتا ہے۔ اب یہ جو انڈوکرائن گلینڈس ہیں جو بھی ہیں جسم میں، چاہے پیٹیوٹری گلینڈ ہو، تھائرائڈ گلینڈ ہو، پینکریاز وغیرہ ہوں، یہ بہت اہم رول ادا کرتے ہیں ہمارے جسم کی گروتھ اور ڈیولپمنٹ میں، اور اگر ان میں سے کوئی بھی گلینڈ جو ہے اچھی طرح کام نہیں کرے گا تو اس کے نتیجے میں ہمارے جسم میں مختلف طرح کی بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، باقی انشاءاللہ کل ڈسکس کریں گے۔